ڈسٹرکٹ واٹر حافظ محمد لقمان کی رپورٹ۔ جی حافظ آباد میں صاف پانی شہریوں کو مہیا کرنے کے لیے واٹر فلٹریشن پلانٹ کی تبدیلی، پرانی مشینری کی جگہ نئی مشینری لگائی گئی۔ ڈاکٹر محمد حسن کا کہنا ہے پانی صاف نہ پینے سے بیماریاں لگتی ہیں اور ہماری کوشش ہے کہ شہریوں کو صاف پانی مہیا کیا جائے۔